جی ابھی ہم سورہ یونس پڑھنے لگے ہیں، یہ مکیہ ہے، اور کہا جاتا ہے کہ تین آیات جو ہیں اس کی مدنی ہیں، اور یہ سورہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیام مکہ کے چوتھے اور آخری دور 11 تا 13 نبوی کے وسط میں، غالباً 12 نبوی میں اور سورہ ہود کے ساتھ نازل ہوئی. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کا مرکزی مضمون دیکھ لیتے ہیں کیا ہے. مرکزی مضمون میں قرآن مجید کے محکم دلائل کی روشنی میں منکرین رسالت، منکرین آخرت اور منکرین توحید، مشرکین مکہ پر اتمام حجت کیا گیا اور ان کے مطالبات اور اعتراضات کے جواب دیے گئے. اب اس میں ہے کہ قرآن حکمت پر مبنی ہے، اہل ایمان کے لیے خوشخبری ہے، قریش کے مشرکین اور منکرین آخرت سے مجادلہ اور دفاع قرآن کے بارے میں ہم پڑھیں گے، اور پھر قریش کی دنیا دار مادہ پرست قیادت سے مجادلہ یعنی جنگ و جدل اور دفاع قرآن کے بارے میں پڑھیں گے، قریش سے منکرین رسالت اور منکرین قیامت سے مجادلہ اور دفاع قرآن، قریش کے مشرکانہ عقائد اور خود ساختہ حلال و حرام کے قوانین پر مجادلہ. یا مسلمانوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہم اپنی طرف سے کسی کو حلال کرا دے دیتے ہیں، کسی کو حرام. پھر اس سورہ میں ہم پڑھیں گے قریش کے مشرکین اور منکرین آخرت سے مجادلہ اور دفاع قرآن، اور پھر ہم پڑھیں گے قرآن شک سے پاک ہے جس سے یہ شروع ہوا تھا. ذالک الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں. یہ پھر سے مقرر آیت آئے گی، لوگوں کو توحید کے لیے مجبور نہیں کیا جا سکتا، یہ بھی ہم پڑھ رہے ہیں. لائک رہا پھر دین، زبردستی مسلمان نہیں بنا سکتے آپ. ہاں مسلمان بن گئے تو پھر اس کے رولز اینڈ ریگولیشنز پہ آپ کو عمل کرنا ہے، اور قرآن پر ایمان لانے، قرآن کی پیروی کرنے اور صبر و استقامت کا مظاہرہ کرنے کی ہدایت بھی دی گئی ہے. صبر و استقامت، صبر بھی استقامت بھی، ٹھیک ہے، اس کا مظاہرہ کرو. اور ہم اس میں بھی شامل ہوں تر منافقین کے احوال اور قرآن پاک کے بارے میں ان کا موقف بیان کیا گیا، جبکہ سورہ یونس میں کفار اور مشرکین کے احوال اور قرآن پاک کے بارے میں ان کے اقوال بیان کیے گئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را تلك آیات الكتاب الحکیم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم ونذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأتي بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون فمن أظلم من افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه قل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے. الف لام را, یہ حکمت والی کتاب کی آیتیں ہیں. کیا لوگوں کو اس بات پر تعجب ہے کہ ہم نے ان میں سے ایک مرد کی طرف یہ وحی بھیجی کہ لوگوں کو ڈر سناؤ اور ایمان والوں کو خوشخبری دو کہ ان کے لیے ان کے رب کے پاس سچ کا مقام ہے. کافروں نے کہا بے شک یہ تو کھلا جادوگر ہے. شان نزول اس آیت کا یہ کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو رسالت سے مشرف فرمایا اور آپ نے اس کا اظہار کیا تو عرب میں رہنے والے لوگ منکر ہو گئے اور ان میں سے بعضوں نے کہا کہ یہ اللہ عزوجل اس بات سے انہوں نے کہا کہ اللہ عزوجل اس سے برتر ہے کہ کسی بشر کو رسول بنائے. پھر اس پر یہ آیت نازل ہوئی اور کفار نے پہلے تو بشر کا رسول ہونا قابل تعجب اور انکار قرار دیا. پھر جب حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات دیکھے اور یقین ہوا کہ یہ بشر کے قدرت سے بالاتر ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ ساحر بتایا. ان کا یہ دعویٰ تو کذب و باطل ہے مگر اس میں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمال اور اپنے عجز کا اعتراف پایا جاتا ہے. بے شک تمہارا رب اللہ ہے جس نے آسمان اور زمین 6 دن میں بنائے پھر عرش پر استوا فرمایا جیسا اس کی شان کے لائق ہے. وہ کام کی تدبیر فرماتا ہے, اس کی اجازت کے بعد ہی کوئی سفارشی ہو سکتا ہے. یہ اللہ تمہارا رب ہے تو تم اس کی عبادت کرو, تو کیا تم سمجھتے نہیں؟ اس میں بت پرستوں کے اس قول کا رد ہے کہ بت ان کی شفاعت کریں گے. انہیں بتایا کہ شفاعت اجازت یافتگان کے سوا کوئی نہیں کرے گا اور اجازت یافتہ صرف اس کے مقبول بندے ہوں گے. حضرت ابی بن قاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا میں قیامت کے دن انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کا امام خطیب اور شفیع ہوں گا اور اس پر مجھے فخر نہیں. دعا ہے کہ ہمیں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو. آمین ثم آمین. اور اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں بھی اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما لے. اسی کی طرف تم سب کو لوٹنا ہے, یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے. بے شک وہ پہلی بار بھی پیدا کرتا ہے پھر فنا کرنے کے بعد دوبارہ بنائے گا تاکہ ایمان لانے والوں اور اچھے عمل کرنے والوں کو انصاف کے ساتھ بدلہ دے اور کافروں کے لیے ان کے کفر کی وجہ سے شدید گرم پانی کا مشروب اور دردناک عذاب ہے. اللہم اجرنا من النار. آمین. وہی ہے جس نے سورج کو روشنی اور چاند کو نور بنایا اور چاند کے لیے منزلیں مقرر کر دیں تاکہ تم سالوں کی گنتی اور حساب جان لو. اللہ نے یہ سب حق کے ساتھ پیدا فرمایا, وہ علم والوں کے لیے تفصیل سے نشانیاں بیان فرماتا ہے. بے شک رات اور دن کی تبدیلی میں اور جو کچھ اللہ نے آسمان اور زمین میں پیدا کیا ان میں ڈرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں پہ اپنی تخلیق کے بارے میں بتا رہا ہے اور یہ جو آیات ہم پڑھ رہے ہیں یہ قرآن دعوت دے رہا ہے یہاں پہ ریسرچ ورک کی کہ علم حاصل کرو. اور جو باتیں میں نے ان آیات میں آئی ہیں اس میں کیا کرو,
سائنسدانوں کو ریسرچ کا حکم دیا جا رہا ہے کہ ریسرچ کرو. دو باتوں میں قرآن منع کرتا ہے واضح طور پر ریسرچ کرنے سے، ایک اللہ کی ذات اور دوسری نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. باقی پورا قرآن دعوت ہے کہ جہاں سے جو چیز دل چاہے ریسرچ کرو. اور یہاں پہ بہت ساری باتیں آ گئیں، سورج آ گیا، چاند آ گیا، دن رات کی تبدیلی آ گئی. بے شک وہ لوگ جو ہم سے ملنے کی امید نہیں رکھتے اور دنیا کی زندگی پسند کر بیٹھے ہیں اور اس پر مطمئن ہو گئے ہیں، اور وہ جو ہماری آیتوں سے غافل ہیں، ان لوگوں کا ٹھکانہ ان کے اعمال کے بدلے میں دوزخ ہے. اس آیت میں حشر پر ایمان نہ لانے والوں کی چار صفات بیان فرمائی گئی ہیں. ایک، وہ لوگ اللہ تعالیٰ سے ملنے کی امید نہیں رکھتے، اور دوسری جو ہے دنیا کی زندگی کو پسند کر بیٹھے ہیں آخرت کے بدلے میں، اور تیسرا یہ ہے کہ پھر اسی زندگی میں وہ مطمئن ہے حالانکہ انہیں پتہ ہے یہ زندگی بہت تھوڑی ہے، قلیل ہے. اور چوتھی بات جو ہے کہ اللہ تعالیٰ کی آیتوں سے غافل ہیں. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے کہ یہاں آیات سے تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک اور قرآن شریف مراد ہے، اور غفلت کرنے سے مراد ان سے اعراض کرنا ہے. آیت مبارکہ میں اگرچہ کفار کے جو ان کا اعتقاد تھا اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، لیکن عملی طور پر مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ مسلمان میں بھی ان میں سے بہت سی چیزوں میں ملوث ہیں، جیسے دلوں سے قیامت کے حساب کتاب اور عذاب الہی کا خوف نکل چکا ہے، دنیا کی زندگی کو بھی وہی پسند کر رہے ہیں اور اسی لیے کوشش کر رہے ہیں اور اسی پر مطمئن ہو کر بیٹھ گئے ہیں. قرآن اور احکامات الہیہ سے غفلت، دلوں کا سخت ہونا، شدید وعیدیں سن کر بھی گناہوں سے باز نہ آنا، یہ سب چیزیں ہمارے اندر اس آیت کی روشنی میں افعال کفار کا عکس نہیں دکھا رہی تو اور کیا ہے. یہ آیات مسلمانوں کے لیے مقام غور اور فکر کی ہیں. بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے اعمال کیے، ان کا رب ان کے ایمان کے سبب ان کی رہنمائی فرمائے گا، ان کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، وہ نعمتوں کے باغ میں ہوں گے. ان کی دعا اس میں یہ ہوگی کہ اے اللہ تو پاک ہے، اور جنت میں ان کی ملاقات کا پہلا بول سلام ہوگا، اور ان کی دعا کا خاتمہ یہ ہوگا کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، جو رات کو اٹھے اور یہ کہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، الحمد للہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، پھر کہے ہاں مغفر لی یا کوئی دعا اور دعا کرے تو قبول کی جائے گی، اور اگر وضو کرے اور نماز پڑھے تو اس کی نماز قبول کی جائے گی، سبحان اللہ. اور اگر اللہ لوگوں پر عذاب اس طرح جلدی بھیج دیتا جس طرح وہ بھلائی جلدی طلب کرتے ہیں تو ان کی مدت ان کی طرف پوری کر دی جاتی، تو جو لوگ ہماری ملاقات کی امید نہیں رکھتے ہم انہیں ان کی سرکشی میں بھٹکتا چھوڑ دیں گے. اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ نظر بن حارث نے کہا تھا، یا رب یہ دین اسلام اگر تیرے نزدیک حق ہے تو ہمارے اوپر آسمان سے پتھر برسا، استغفر اللہ. اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اور بتایا گیا کہ اگر اللہ تعالیٰ کافروں کے لیے عذاب میں جلدی فرماتا جیسا کہ ان کے لیے مال و اولاد وغیرہ دنیا کی بھلائی دینے میں جلدی فرمائی تو سب ہلاک ہو چکے ہوتے. اور پیغام ہمیں اس آیت سے یہ مل رہا ہے کہ اگر ہماری تمام دعائیں قبول نہیں ہوتی تو اس میں بھی اللہ عز و جل کی کوئی نہ کوئی رحمت ہوتی ہے. ہم کبھی برائی کو بھلائی سمجھ لیتے ہیں، اور یہ بھی معلوم ہوا کہ غصہ میں اپنے کو یا اپنے بال بچوں کو کوسنا نہیں چاہیے، ہر وقت رب تعالیٰ سے خیر ہی مانگنی چاہیے، نہ معلوم کون سی بھری قبولیت کی ہے. اور جب آدمی کو تکلیف پہنچتی ہے تو لیتے ہوئے اور بیٹھے ہوئے اور کھڑے ہوئے ہر حالت میں ہم سے دعا کرتا ہے، پھر جب ہم اس کی تکلیف دور کر دیتے ہیں تو یوں چل دیتا ہے گویا کبھی کسی تکلیف کے پہنچنے پر ہمیں پکارا ہی نہیں. حد سے بڑھنے والوں کے لیے ان کے اعمال اس طرح خوشنما بنا دیے گئے. اس میں اس آیت کو سامنے رکھ کر ہمیں اپنی سیلف اسیسمنٹ کرنی چاہیے.
اپنے حال پر غور کرنا چاہیے کہ ہم کس گروہ کے پیچھے ہیں اور ہمارے اندر کس گروہ کی علامات پائی جا رہی ہیں. کیا ہم بھی مصیبت میں نمازی پرہیزگار ذاکر و شاغل اور مصیبت دور ہونے کے بعد بے نمازی جری و بے باک اور غافل ہوتے ہیں, یا خوشی و غمی دونوں حالتوں میں ہم تقویٰ کو اختیار کرتے ہیں اور ذکر خدا میں مشغول رہتے ہیں؟ اور بے شک ہم نے تم سے پہلی قوموں کو ہلاک کر دیا جب انہوں نے ظلم کیا اور ان کے پاس ہمارے رسول روشن دلائل لے کر تشریف لائے اور وہ ایسے تھے ہی نہیں کہ ایمان لاتے, ہم یوں ہی مجرموں کو بدلہ دیتے ہیں. رب تعالیٰ فرما رہا ہے جس طرح رسولوں کو جھٹلانے کے سبب ہم نے ان گزری ہوئی قوموں کو ہلاک کر دیا, اسی طرح اے مشرکو میں اپنے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کرنے پر تمہیں بھی ہلاک کر دوں گا. پھر ہم نے ان کے بعد تمہیں زمین میں جانشین بنایا تاکہ ہم دیکھیں کہ تم کیسے کام کرتے ہو. اس آیت میں خطاب اہل مکہ سے ہے, جبکہ آیت کا معنی یہ ہے کہ اے لوگوں, پھر ہم نے گزشتہ امتوں کے بعد جنہیں ہلاک کر دیا گیا تمہیں زمین میں ان کا جانشین بنایا. اور جب ان کے سامنے ہماری روشن آیات کی تلاوت کی جاتی ہے تو ہم سے ملاقات کی امید نہ رکھنے والے کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ کوئی اور قرآن لے آؤ, اسے تبدیل کر دو, اور تم فرماؤ مجھے حق نہیں کہ میں اسے اپنی طرف سے تبدیل کر دوں, میں تو اسی کا تابع ہوں جو میری طرف وہی بھیجی جاتی ہے. اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو مجھے بڑے دن کے عذاب کا ڈر ہے. شان نزول اس آیت کا یہ ہے کہ کفار کی جماعت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کہا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ پر ایمان لے آئیں تو آپ اس قرآن کے سوا دوسرا قرآن لائیے. پھر انہوں نے کہا کہ جس میں لات عزا منات وغیرہ بتوں کی برائی اور ان کی عبادت چھوڑنے کا حکم نہ ہو, اور اگر اللہ عزوجل ایسا قرآن نازل نہ کرے تو آپ اپنی طرف سے بنا لیجئے یا اسی قرآن کو بدل کر ہماری مرضی کے مطابق کر دیجئے تو ہم ایمان لے آئیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جواب میں فرمایا تھا کہ مجھے حق نہیں کہ میں اسے اپنی طرف سے تبدیل کر دوں, میں تو اپنے اسی رب کا تابع ہوں جو میری طرف وہی بھیجتا ہے, اور میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو مجھے اس بڑے دن کے عذاب کا ڈر ہے, یعنی قیامت کے دن کے عذاب کا ڈر ہے. تم فرماؤ اگر اللہ چاہتا تو میں تمہارے سامنے اس کی تلاوت نہ کرتا اور نہ وہ تمہیں اس سے خبردار کرتا, تو بے شک میں اس سے پہلے تم میں سے تم اپنی ایک عمر گزار چکا ہوں, تو کیا تمہیں عقل نہیں؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ میں اعلان نبوت سے پہلے 40 سال میں تمہارے اندر گزار چکا ہوں, تو تمہیں میرے کال اور فعل کا سب کچھ پتہ ہے, پھر بھی تم میرے ساتھ اس قسم کے مطالبے کرتے ہو. تو اس سے بڑھ کر ظالم کون جو اللہ پر جھوٹ باندھے یا اس کی آیتوں کو جھٹلائے؟ بے شک مجرم فلاح نہیں پائیں گے. اور یہ مشرک اللہ کے سوا ایسی چیز کی عبادت کرتے ہیں جو نہ انہیں کو نقصان دے سکے اور نہ نفع دے سکے, اور یہ کہتے ہیں کہ یہ بت معاذ اللہ اللہ کی بارگاہ میں ہمارے سفارشی ہیں. تم فرماؤ کیا تم اللہ کو وہ بات بتاتے ہو جو اس کے علم میں نہ آسمانوں میں ہے اور نہ زمین میں, وہ ان کے شرک سے پاک اور بلند و بالا ہے. بعض مفسرین اکرام فرماتے ہیں کہ مشرکین کا یہ عقیدہ تھا کہ صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے مقابلے میں اللہ عزوجل کی تعظیم اس میں زیادہ ہے کہ بتوں کی عبادت کی جائے, اور وہ کہتے تھے کہ ہم اس قابل نہیں کہ اللہ عزوجل کی عبادت کر سکیں, اس لیے ہم ان بتوں کی عبادت میں مشغول ہوتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہماری شفاعت کریں گے. استغفراللہ. اور سب لوگ ایک ہی امت تھے پھر مختلف ہو گئے, اور اگر تیرے رب کی طرف سے ایک بات پہلے نہ ہو چکی ہوتی تو ان کے درمیان ان کے باہمی اختلاف کا فیصلہ ہو گیا ہوتا. یعنی سب لوگ ایک دین اسلام پر تھے, جیسا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے میں قابیل کے حابیل کو قتل کرنے کے وقت تک حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی ذریت ایک ہی دین پر تھی, اس کے بعد ان میں اختلاف پیدا ہوا. حدیث شریف میں ہے کہ ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے, پھر اس کے ماں باپ اس کو یہودی بناتے ہیں یا نصرانی بناتے ہیں یا مجوسی بناتے ہیں, اور حدیث میں فطرت سے فطرت اسلام مراد ہے, رواہ بخاری. اور کہتے ہیں اس نبی پر ان کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتری؟ تم فرماؤ غیب تو صرف اللہ کے لیے ہے, تو تم انتظار کرو, بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں. پیغام ہمیں اس آیت سے مل رہا ہے کہ جب کوئی دلیل کا جواب دینے سے عاجز ہو جائے
اور پھر لوگوں کو مغالطے میں ڈالنا اہل باطل کا ایک طریقہ ہے. دلیل کا جواب اگر کوئی دلیل سے نہ دے سکے تو پھر عام لوگوں کو مغالطے میں ڈالنا کن کا طریقہ ہے؟ باطل کا طریقہ ہے. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُمْ إِذَا لَهُمْ مَكْرٌ فِي آيَاتِنَا قُلِ اللَّهُ أَسْرَعُ مَكْرًا إِنَّ رُسُلَنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ هُوَ الَّذِي يُسَيِّرُكُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ حَتَّى إِذَا كُنتُمْ فِي الْفُلْكِ وَجَرَيْنَ بِهِمْ بِرِيحٍ طَيِّبَةٍ وَفَرِحُوا بِهَا جَاءَتْهَا رِيحٌ عَاصِفٌ وَجَاءَهُمُ الْمَوْجُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ وَظَنُّوا أَنَّهُمْ أُحِيطَ بِهِمْ دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين ولما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون الله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قدر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم وزيّلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون وكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين هنالك تبلو كل نفس ما أسرفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون قل من يرزقكم من السماء والأرض من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون وذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تفصيل الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك اعلم بالمفسدين. اور جب ہم لوگوں کو انہیں تکلیف پہنچنے کے بعد رحمت کا مزہ دیتے ہیں تو اسی وقت ان کا کام ہماری آیتوں کے بارے میں سازش کرنا ہو جاتا ہے. تم فرماؤ اللہ سب سے جلد خفیہ تدبیر فرمانے والا ہے، بے شک ہمارے فرشتے تمہارے مکر و فریب کو لکھ رہے ہیں. اس میں ایک تو بات یہ بتائی گئی ہے کہ اہل مکہ پر اللہ تعالیٰ نے قحط مسلط کیا جس کی مصیبت میں وہ 7 برس گرفتار رہے، یہاں تک کہ ہلاکت کے قریب پہنچے، اور اس نے رحم فرمایا، بارش ہوئی، زمینیں سرسبز ہوئیں. تو اگرچہ اس تکلیف اور راحت دونوں میں قدرت کی نشانیاں تھیں اور تکلیف کے بعد راحت بڑی عظیم نعمت تھی، اس پر شکر لازم تھا، مگر انہوں نے اس سے نصیحت حاصل نہ کی اور فساد و کفر کی طرف پلٹ گئے. پیغام ہمیں اس آیت سے یہ مل رہا ہے کہ رحمت کو اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کرنا اور آفت کو منسوب نہ کرنا بارگاہ الہی کا ایک ادب ہے. اور اس آیت سے ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ کرامن کاتبین اعمال کفار
پر بھی مقرر ہیں جو ان کے ہر قول و عمل کو لکھتے ہیں. البتہ گناہ لکھنے والا فرشتہ تو لکھتا رہتا ہے اور نیکیاں لکھنے والا فرشتہ اس پر گواہ رہتا ہے, وہ کچھ نہیں لکھتا کیونکہ ان کی نیکی نیکی نہیں. وہی ہے جو تمہیں خشکی اور تری میں چلاتا ہے یہاں تک کہ جب تم کشتی میں ہوتے اور وہ کشتیاں خوشگوار ہوا کے ساتھ انہیں لے کر چلتی ہیں اور اس پر خوش ہوتے ہیں, پھر ان پر شدید آندھی آنے لگتی ہے اور ہر طرف لہریں ان پر آتی ہیں اور وہ سمجھ جاتے ہیں کہ انہیں گھیر لیا گیا ہے. تو اللہ کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے اس سے دعا مانگتے ہیں, اے اللہ اگر تو ہمیں اس طوفان سے نجات دے دے تو ہم ضرور شکر گزار ہو جائیں گے. اس آیت سے معلوم ہوا کہ کٹر ترین کافر بھی مصائب اور تکالیف میں اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے, اس لیے مسلمان کو بدرجہ اولا چاہیے کہ جب اس پر کوئی مصیبت تکلیف یا پریشانی آئے تو وہ اپنے رب کی بارگاہ میں فریاد کرے اور گریہ زاری کرتے ہوئے اسی کے حضور مشکلات کی آسانی کے لیے دعا کرے, کیونکہ دنیا اور آخرت کی ہر مصیبت اور بلا اسی کی رحمت سے دور ہوتی ہے. پھر جب اللہ انہیں بچا لیتا ہے تو اس وقت وہ زمین میں ناحق زیادتی کرنے لگتے ہیں, لوگوں تمہاری زیادتی صرف تمہارے ہی خلاف ہے, دنیا کی زندگی سے فائدہ اٹھا لو پھر تمہیں ہماری طرف لوٹنا ہے, تو اس وقت ہم تمہیں بتا دیں گے جو تم کیا کرتے تھے. پیغام ہمیں صاحب سے مل رہا ہے کہ مصیبت کے وقت اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا اور خوشحالی میں اسے بھول جانا کافروں کا طریقہ ہے. دنیا کی زندگی کی مثال تو اس پانی جیسی ہے جسے ہم نے آسمان سے اتارا تو اس کے سبب زمین سے اگنے والی چیزیں گھنی ہو کر نکلیں جن سے انسان اور جانور کھاتے ہیں, یہاں تک کہ جب زمین نے اپنی خوبصورتی پکڑ لی اور خوب آراستہ ہو گئی اور اس کے مالک سمجھے کہ اب وہ اس فصل پر قادر ہیں, تو رات یا دن کے وقت ہمارا حکم آیا تو ہم نے اسے ایسی کٹی ہوئی کھیتی کر دیا گویا وہ کل وہاں پر موجود ہی نہ تھی. ہم غور کرنے والوں کے لیے اسی طرح تفصیل سے آیات بیان کرتے ہیں. اس آیت میں بہترین طریقے سے دل میں یہ بات بٹھائی گئی ہے کہ دنیاوی زندگانی امیدوں کا سبز باغ ہے. اس میں عمر کھو کر جب آدمی اس مقام پر پہنچتا ہے جہاں اس کو مراد حاصل ہونے کا اطمینان ہوتا ہے اور وہ کامیابی کے نشے میں مست ہو جاتا ہے تو اچانک اس کو موت آ پہنچتی ہے اور وہ تمام نعمتوں اور لذتوں سے محروم ہو جاتا ہے. حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ دنیا کا طلبگار جب بالکل بے فکر ہوتا ہے اس وقت اس پر عذاب الہی آتا ہے اور اس کا تمام ساز و سامان جس سے اس کی امیدیں وابستہ تھیں غارت ہو جاتا ہے اور اللہ سلامتی کے گھر کی طرف بلاتا ہے اور جسے چاہتا ہے سیدھے راستہ کی طرف ہدایت دیتا ہے. حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ دارالسلام سے مراد جنت ہے اور یہ اللہ عزوجل کی بے انتہا رحمت اور اس کا کرم ہے کہ اس نے اپنے بندوں کو جنت کی دعوت دی. اور جو صراط مستقیم کا لفظ اس میں استعمال ہوا اس کا معنی ہے دین اسلام. آیت کے حصے سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی دعوت تو عام ہے کہ سب کو بلایا جا رہا ہے, مگر اس کی ہدایت خاص ہے کہ وہ کسی کو ملتی ہے اور اسی کو ملتی ہے جو ہدایت طلب کرتا ہے. بھلائی کرنے والوں کے لیے بھلائی اور اس سے بھی زیادہ ہے اور ان کے منہ پر نہ سیاہی چھائی ہوگی اور نہ ذلت, یہی جنت والے ہیں اس میں ہمیشہ رہیں گے. اور جنہوں نے برائیاں کمائیں تو برائی کا بدلہ اسی کے برابر ہے اور ان پر ذلت چھائی ہوگی, انہیں اللہ سے بچانے والا کوئی نہ ہوگا, گویا ان کے چہروں کو اندھیری رات کے ٹکڑوں سے ڈھانپ دیا گیا, استغفر اللہ, وہی دوزخ والے ہیں وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. بتایا جا رہا ہے کہ جتنا گناہ ہوگا اتنی ہی سزا ملے گی, اور پھر دوسری بات یہ بتائی جا رہی ہے کہ ان پر ذلت چھا گئی ہوگی, تیسری بتائی جا رہی ہے کہ انہیں اللہ کے عذاب اور اس کی ناراضگی سے بچانے والا کوئی نہ ہوگی, اور چوتھا پیغام ہمیں یہ مل رہا ہے گویا ان کے چہروں کو اندھیری رات کے ٹکڑوں سے ڈھانپ دیا جائے گا. قیامت کے دن جو ہے بعض مسلمانوں پر بھی عذاب الہی کے اثار ہوں گے. کچھ ایک دو میں بیان کرتی ہوں. پیشہ ور بھکاری کے منہ پر گوشت نہیں ہوگا, بیویوں میں انصاف نہ کرنے والے کی ایک کروٹ ٹیڑھی ہوگی, زکوٰۃ ادا کرنے میں بخل کرنے والے پر گنجا سانپ مسلط ہوگا. اس کے علاوہ بھی ہیں, یہ وقت کا کمی کی وجہ سے بس دو تین آپ کو بتائے. اور جس دن ہم ان سب کو اٹھائیں گے پھر مشرکوں سے فرمائیں گے تم اور تمہارے شریک اپنی جگہ ٹھہرے رہو, تو ہم انہیں مسلمانوں سے جدا کر دیں گے اور ان کے شریک ان سے کہیں گے تم ہماری عبادت کرتے ہی نہیں تھے, تو ہمارے اور تمہارے درمیان گواہی کے لیے اللہ کافی ہے, بے شک ہم تمہاری عبادت سے بے خبر تھے. وہاں ہر آدمی اپنے سابقہ اعمال کو جانچ لے گا اور انہیں اللہ کی طرف لوٹایا جائے گا جو ان کا سچا مولا ہے, ان کے سارے گھڑے ہوئے شریک ان سے غائب ہو جائیں گے.
اس آیت سے معلوم ہو کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بتوں کو قوت گویائی دے گا اور وہ اپنے پجاریوں کی مخالفت کریں گے. تو فرماؤ آسمان اور زمین سے تمہیں کون روزی دیتا ہے یا کان اور آنکھوں کا مالک کون ہے؟ سوال کیا جا رہا ہے اور بڑا جلالی سوال ہے یہ. اور زندہ کو مردے سے اور مردے کو زندہ سے کون نکالتا ہے اور کون تمہارے کاموں کی تدبیر کرتا ہے؟ تو آپ کہیں گے اللہ. تو تم فرماؤ تو تم ڈرتے کیوں نہیں؟ تو یہ اللہ ہے جو تمہارا سچا رب ہے. پھر حق کے بعد گمراہی کے سوا اور کیا ہے؟ پھر تم کہاں پھیرے جاتے ہو؟ ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ مشرکوں کے مذہب کے باطل ہونے اور اسلام کے حق ہونے کو واضح فرما رہا ہے. یوں ہی نا فرمانوں پر تیرے رب کے یہ کلمات ثابت ہو چکے کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے. کلمات سے یہاں پہ مراد تقدیر الہی ہے. تم فرماؤ کیا تمہارے شریکوں میں کوئی ایسا ہے جو پہلے مخلوق کو بنائے پھر ختم کر کے دوبارہ بنا دے؟ تم فرما دو اللہ پہلے بناتا ہے پھر ختم کرنے کے بعد دوبارہ بنا دے گا. تو تم کہاں اوندے جا رہے ہو؟ اس آیت میں توحید کی حقیقت اور شرک کے رد پر ایک اور دلیل بیان کی گئی ہے. تم فرماؤ تمہارے شریکوں میں کوئی ایسا ہے جو حق کی طرف رہنمائی کرے؟ تم فرماؤ اللہ حق کی طرف ہدایت دیتا ہے. تو کیا جو حق کا راستہ دکھائے وہ اس کا حقدار ہے کہ اس کی پیروی کی جائے، یا وہ بت جس خود راستہ دکھائی نہ دے؟ جب تک اسے راستہ دکھا نہ دیا جائے تو تمہیں کیا ہوا؟ تم کیسا فیصلہ کرتے ہو؟ اور ان کی اکثریت تو صرف وہم و گمان پر چلتی ہے. بے شک گمان حق کا کوئی فائدہ نہیں دیتا، بے شک اللہ ان کے کاموں کو جانتا ہے. آیت میں اکثر فرمایا گیا، اس سے معلوم ہوا کہ بعض بت پرست وہ بھی تھے جو جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہر نقص سے پاک اور ہر کمال سے متصف ہے، لیکن وہ اناد اور سرکشی کی وجہ سے کفر کرتے تھے. اور اس قرآن کی یہ شان نہیں کہ اللہ کے نازل کیے بغیر کوئی اسے اپنی طرف سے بنا لے. ہاں یہ اپنے سے پہلی کتابوں کی تصدیق ہے اور لوہے محفوظ کی تفصیل ہے، اس میں کوئی شک نہیں، یہ رب العالمین کی طرف سے ہے. یہاں پہ کفار کا یہ وہم دور فرما دیا گیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کو، کفار مکہ کا جو تھا وہ وہم تھا کہ خود بنا لیا اس کو. کیا وہ یہ کہتے ہیں کہ اس نبی نے اسے خود بنا لیا ہے؟ تم فرماؤ تم بھی اس جیسی کوئی صورت لے آؤ. دوبارہ پڑھتی ہوں، کیا وہ یہ کہتے ہیں کہ اس نبی نے اسے خود ہی بنا لیا؟ تم فرماؤ تو تم بھی اس جیسی کوئی ایک صورت لے آؤ، اور اللہ کے سوا جو تمہیں مل سکیں سب کو بلا لاؤ اگر تم سچے ہو. قرآن مجید کا یہ چیلنج 1400 سال سے زائد عرصے سے چلا آ رہا ہے، لیکن آج تک کوئی کافر اس کا جواب نہیں دے سکا اور قیامت تک نہیں دے سکے گا، بلکہ انہوں نے اس کو جھٹلایا جس کے علم کا وہ احاطہ نہ کر سکے، ان کے پاس اس کا انجام نہیں آیا. ایسے ہی ان سے پہلے لوگوں نے بھی جھٹلایا تھا، تو دیکھو ظالموں کا کیسا انجام ہوا. اور ان میں کوئی تو اس پر ایمان لاتا ہے اور ان میں کوئی اس پر ایمان نہیں لاتا، اور تمہارا رب فسادیوں کو خوب پہچانتا ہے. اس آیت میں یہ غیبی خبر ہے کہ موجودہ مکہ والے نہ تو سارے ایمان لائیں گے اور نہ سارے ایمان سے محروم رہیں گے. چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ بعض لوگ ایمان لے آئے اور بعض ایمان سے محروم رہے.